الدين الخالد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قاف، والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. معزز حاضرين جمعة، ديني والإسلامي بھائیو، عزيز نوجوان دوستو، ماہ رمضان گزارنے کے بعد ہم شوال المکرم کے مہینے میں داخل ہو چکے ہیں، اور اسلامی مہینوں میں رمضان المبارک کا جو مقام و مرتبہ اور حرمت و منزلت ہے وہ ہم میں سے کسی سے مخفی نہیں ہے. قرآن و حدیث میں ماہ رمضان کی جو فضیلت وارد ہوئی ہے وہ بھی ہم بخوبی جانتے ہیں، لیکن یہ بات بھی یاد رکھنی چاہیے کہ جس رمضان کی عظمت کو پیش نظر رکھ کر ہم رمضان میں عبادت کرتے ہیں، تو یہ بات یاد رکھیں کہ شرف زمان و مکان کو جو شرف حاصل ہے، جو فضیلت حاصل ہے، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی عظمت کے بعد ہی زمان و مکان کا شرف ہے. اور جس نے اللہ کی عظمت کو نہیں سمجھا اس نے زبان و مکان کے شرف کو بھی نہیں سمجھا. اس لیے جن لوگوں نے رمضان المبارک میں عبادات و اطاعت کے ذریعے سے اپنا تعلق اللہ تبارک و تعالیٰ سے جوڑا تھا، اور رمضان المبارک کے گزرنے کے بعد اچانک ان لوگوں نے نیکیوں کا سلسلہ منقطع کر دیا اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے وہ بے تعلق ہو گئے، تو ایسے لوگوں کو چاہیے کہ وہ اپنے ایمان کی فکر کریں، اپنے ایمان کا مراجعہ کریں، کیونکہ حقیقی معنی میں انہوں نے اللہ رب العالمین کی جیسی قدر کرنا واجب تھی، انہوں نے اللہ کی ویسی قدر نہیں کی، اور نہ انہوں نے اللہ رب العالمین کو پہچانا جیسا کہ پہچاننے کا حق تھا، اللہ کی عظمت کو جانا جیسا کہ جاننے کا حق تھا. میرے اسلامی بھائیو، یہ بات یاد رکھیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی حقیقی محبت، اللہ تبارک و تعالیٰ کی سچی اطاعت، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی کامل معرفت، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں میں سے بہت بڑی نعمت ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس نعمت سے جس کو مالا مال کر دے وہی حقیقی معنی میں دنیا اور آخرت میں کامیاب انسان ہے. اور جنہیں یہ نعمت نہیں ملی، جو اس نعمت سے محروم ہو گیا کہ اللہ کی کامل معرفت اسے حاصل نہیں ہوئی، حقیقی محبت اور سچی اطاعت کا جذبہ اس کے اندر نہیں ہے، وہ اس سے محروم ہے، تو ایسا شخص حقیقی معنی میں محروم ہے، جو دنیا میں بھی محروم ہے اور آخرت میں بھی محروم ہے. قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا،
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم أكي حقيقي معنى من مؤمن تو وہی لوگ ہیں اللہ رب العالمين نے اہل ایمان کا تعارف کرایا کہ مؤمن تو وہ لوگ ہیں کہ جب اللہ تبارک و تعالی کے ذکر کیا جاتا ہے انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم تو ان کے دل ان کے قلوب خوف الہی سے متزلزل ہو جاتے ہیں لرز جاتے ہیں عبداللہ بن عامر رحمہ اللہ کا واقعہ بعض محدثین نے نقل کیا ہے یہ مرض الموت میں مبتلا تھے اور حالت بڑی ناگفتہ بے تھی لیکن جب انہوں نے مسجد سے مؤذن کی اذان کے کلمات سنے تو اپنے بچوں سے کہا کہ مجھے مسجد کی طرف لے چلو حالانکہ بچوں نے کہا کہ فَإِنَّكَ عَلِيل آپ بیمار ہیں اور اس لائق نہیں ہے کہ آپ کو مسجد کی طرف لے جایا جائے لیکن عبداللہ بن عامر رحم اللہ کے اصرار پر بچوں نے انہیں مسجد پہنچا دیا اور انہوں نے جاتے ہوئے اپنے بچوں سے یہ کہا کہ کل کو میں اللہ کے رب العالمین کی حضور کیا جواب دوں گا جب اللہ رب العالمین مجھ سے پوچھے گا کہ کیوں تم نے میرے اذان اور میرے سوال کے جواب میں کیا جواب دیا کیا اقدام کیا تو یہ اذان یہ اللہ کا ذکر ہے اذان یہ اللہ کا سوال ہے اور اس کا جواب ہمیں نماز کے ذریعے سے دینا ہے کہ ہم مسلمانوں کو معلوم نہیں کہ اذان اللہ کا ذکر ہے اور اذان کس مقصد سے دی جاتی ہے تو پھر نماز وہ نمازی جو رمضان کے نمازی تھے وہ رمضان کے بعد نمازی کیوں نہیں رہتے کیوں اللہ کا ذکر سننے کے بعد ان کا دل خوف الہی سے متزلزل نہیں ہوتا عبداللہ بن عامر رحمہ اللہ مسجد میں آتے ہیں اور خوف الہی سے لبریز ہو کر مغرب کی نماز میں ایک رکعت امام کے ساتھ پڑھتے ہیں اور دوسری رکعت میں ان کی روح قفص عنصری سے پرواز کر جاتی ہے میرے اسلامی بھائیو اللہ کا حکم ہے وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ کہ تمہاری موت ہونی چاہیے تو حالت اسلام اور حالت ایمان میں ہونی چاہیے اللہ رب العالمین نے اپنے نبی آخر الزمان محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیتے ہوئے فرمایا وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رب کی عبادت کرتے رہیں تسلسل کے ساتھ اس وقت تک جب تک کہ آپ کو موت کا پیغام نہ پہنچ جائیں نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم کی زندگی میں جھانک کر دیکھیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو موت کے پیغام آنے تک اللہ تبارک و تعالی سے تعلق جوڑے رہنے اللہ کی طرف راغب رہنے اور نیکیوں کو تسلسل سے انجام دینے کی تعلیم و تاکید فرمائی گئی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مرض الموت کا واقعہ جب آپ اس دنیا سے جانے والے تھے تو آپ کے آخری کلمات میں سے ایک کلمہ یہ بھی تھا الصلاۃ وما ملکت ایمانکم مسلمان و نماز کی آپ نے تاکید فرمائی نماز کا خیال رکھنا نماز کا اہتمام کرنا اور مرض الموت میں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب شدید بیمار ہو گئے اور بیماری ایسی تھی کہ اس کے بعد اٹھنے کا کوئی امید اور امکان نہیں تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیویوں سے اجازت لے لی کہ انہیں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں رہنے ان کے حجرے میں ہمیں مقیم رہنے کی اجازت دے دیں تمام بیویوں نے متفقہ طور پر ان کو اجازت دے دی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مرض الموت میں مبتلا ہیں اور آپ کو جس چیز کی سب سے زیادہ فکر ہے وہ نماز کی اس قدر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فکر تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بے ہوش ہو جاتے تھے اور جب کبھی آپ کو افاقہ ہوتا آرام ملتا تو آپ لوگوں سے نماز ہی کے بارے میں دریافت کرتے یہاں تک کہ بخاری کے کلمات ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسی شدت مرض میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا اور ان کے کاندھوں کا سہارا لے کر آپ مسجد نبوی کی طرف گئے حدیث کے الفاظ ہیں صحیح بخاری کے تخت رجلاہ فی الارض نقاہت و کمزوری کا یہ عالم تھا نبی علیہ الصلاۃ والتسلیم کے جسمانی کمزوری کا یہ عالم تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں زمین سے رگڑ کھا رہے تھے دو لوگوں کا سہارا ہے ایک طرف عباس ہیں آپ کے چچا دوسری طرف علی ہیں اس کے باوجود بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے کاندھوں کا سہارا لے کر مسجد کی طرف جا رہے ہیں آپ نے وہاں جا کر لوگوں کو نماز پڑھائی اور ان کو نصیحت فرمائی اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ان لوگوں کے لیے درس عبرت اور نصیحت ہے جو لوگ گناہوں کی زندگی گزارتے ہیں اور گناہوں کے دل دادا ہیں
اور انہیں اللہ کی نافرمانی پر کوئی شرم نہیں ہے، کوئی بے خوفی نہیں ہے، کوئی خوف نہیں ہے، اور وہ بے خوفی اور بے فکری کی زندگی گزارتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگلے پچھلے تمام گناہ معاف کر دیے گئے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم امام الانبیاء تھے، اللہ نے آپ کو معصوم بنایا تھا، لیکن نبی علیہ الصلاۃ والتسلیم فرماتے ہیں یا ایھا الناس توبوا الی اللہ فانی اتوب فی الیوم مئۃ مرہ، لوگوں اللہ کی طرف رجوع کرو اور اللہ سے توبہ کرو، کیونکہ میں دن و رات میں 100 مرتبہ اللہ رب العالمین سے توبہ کرتا ہوں۔ ان لوگوں کے لیے جو گناہگار ہیں، نبی علیہ الصلاۃ والتسلیم کی اس تعلیم میں، نبی علیہ الصلاۃ والتسلیم کے اس عمل میں نصیحت ہے، عبرت ہے، موعظت ہے، اور ان لوگوں کے لیے بھی جو بہت نیکوکار ہیں، تقوی کی زندگی گزارتے ہیں، ان کے لیے بھی اس حدیث میں سرمہ بصیرت ہے کہ کتنے نیکوکار ہو کیوں نہ ہو، کتنے تقوی والے اور اللہ والے کیوں نہ ہو، کتنے نمازوں کے پابند کیوں نہ ہو، وہ اللہ سے کبھی بھی لا تعلق نہ ہو، اللہ رب العالمین سے توبہ و استغفار کرنا نہ چھوڑے۔ کیونکہ حدیث کے اندر یہاں یہ بھی آتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مجلس میں 100 مرتبہ توبہ کرتے تھے۔ نبی علیہ الصلاۃ والتسلیم کے صحابہ کا یہ حال تھا کہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو فرمایا، یعنی ان کے سامنے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کے سامنے یہ بیان فرمایا کہ دیکھو جو نمازی ہیں ان کو نماز کے دروازے سے قیامت کے دن بلایا جائے گا، جو روزے دار ہیں ان کو روزے کے دروازے سے قیامت کے دن جنت میں داخل کیا جائے گا، جو صدقے والے ہیں ان کو صدقے کے دروازے سے جنت میں داخل کیا جائے گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے آخر میں ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، بتائیے کوئی ایسا بھی خوش نصیب ہے جو جنت کے 8 دروازے سے بلایا جائے گا؟ نبی علیہ السلام تو تسلیم نے ابو بکر کے بارے میں فرمایا، ارجو ان تکون منہم، کہ مجھے امید ہے کہ جنت کے 8 دروازے سے جسے بلایا جائے گا ان میں تم ہوگے۔ یہ فضیلت، یہ مقام ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو میرے بھائیوں یوں ہی نہیں ملا، بلکہ ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کے مجمع میں مخاطب ہو کے فرمایا، صحیح مسلم کی روایت ہے کہ من اصبح منکم اليوم صائما، بتاؤ صحابہ تم میں سے روزے کی حالت میں کس نے صبح کی ہے؟ ومن تبع منکم اليوم جنازۃ، تم میں سے آج کس نے ایک مسلمان بھائی کے نماز جنازہ پڑھی ہے؟ من اطعم منکم اليوم مسکینا، آج تم میں سے کس نے ایک مسکین کو کھانا کھلایا ہے؟ من عاد منکم اليوم مریضا، تم میں سے کس نے ایک بیمار بھائی کے گھر جا کر اس کی تیمارداری کی ہے، اس کے حال چال دریافت کیے؟ ان چاروں سوالوں کے جواب میں صحابہ میں سے جو فرد اٹھا، جو شخص اٹھا، وہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، اور انہوں نے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے یہ کام کیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ سننا تھا کہ آپ نے فرمایا، مجتمع هذه الخصال في امرئ الا دخل الجنه، جس شخص میں یہ تمام خصلتیں، یہ نیک عادتیں، یہ صفتیں جمع ہو جائیں، اسے جنت میں داخل نہ کیا جائے تو پھر مجھے نہیں معلوم کس کو داخل کیا جائے گا۔ قاضی عیاض رحم اللہ فرماتے ہیں، دخل الجنه بلا محاسبه ولا مجازات على قبيح الاعمال، ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بغیر حساب و کتاب کی جنت میں داخل کیا جائے گا۔ یہ فضیلت ایسے ہی نہیں ملی، یہ اعمال کی بنیاد پر ملی، اللہ سے تعلق پیدا کرنے کی بنیاد پر ملی، یہ نماز و روزے اور فرائض و نوافل کے اہتمام کی بنیاد پر ملی میرے اسلامی بھائیوں، اور خوف آخرت کی بنیاد پر ملی۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو عشرہ مبشرہ میں سے تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جن کے بارے میں فرمایا تھا اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو وہ عمر فاروق ہوتے، ان کے یعنی زندگی کے آخری لمحات ہیں۔ شہادت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہوئی، شہادت کے پہلے کا یہ واقعہ ہے کہ آپ اپنا سر زمین سے لگائے ہوئے ہیں اور صحابہ کے مجمع میں کہہ رہے ہیں کہ ویل لعمر، ویل لعمر، وویل امیہ، وویل امیہ ان لم یغفر اللہ لہ، افسوس عمر کے لیے، افسوس عمر کے لیے، اس کی ماں کے لیے افسوس، اس کی ماں کے لیے افسوس، ان لم یغفر اللہ لہ، اے عمر اگر تیری مغفرت اللہ کی نہ ہو سکی۔ یہ صحابہ کرام کا خوف آخرت تھا، یہ صحابہ کرام کا اللہ سے تعلق تھا۔ عشرہ مبشرہ میں عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالی عنہ بھی آتے ہیں، جن کو دنیا میں جنت کی بشارت سنائی گئی تھی، اللہ تبارک و تعالی نے ان کے لیے دنیا میں نعمتوں کے رستے کھول دیے، دنیا کے اسباب ان کے لیے مہیا فرما دیے، اتنی نعمتیں عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالی عنہ کو دی کہ مدینہ کے مالدار ترین صحابہ میں ان کا شمار
شمار ہوتا تھا۔ ایک مرتبہ اس ان کے دسترخوان پر کھانے چنے گئے اور وہ نفلی روزے سے تھے، اس قدر ان کے دسترخوان پر طرح طرح کے ڈشیں اور کھانے رکھے گئے، سجائے گئے کہ ان کو آخرت یاد آ گئی اور وہ غزوہ احد کا وہ دردناک دل دوز منظر یاد آ گیا کہ مصعب بن عمیر اور دوسرے صحابہ کرام کو کفن تک مہیا نہ تھا، اور سر ڈھاکا جاتا تھا تو پیر کھل جاتا تھا، وہ پیر ڈھاکا جاتا تھا سر کھل جاتا تھا۔ اسی حالت میں اس قدر فکر آخرت میں وہ ڈوبے کہ ان کی ہچکی بند گئی اور انہوں نے دسترخوان سے کھانا اٹھوا دیا۔ یہ صحابہ کرام کی زندگی تھی۔ غزوہ بدر کے صحابہ کرام کے بارے میں، غزوہ بدر میں شرکت کرنے والے صحابہ کے بارے میں اللہ تبارک و تعالی نے سات آسمان اوپر عرش سے ان کو خوشخبری سناتے ہوئے فرمایا، اعملوا ما شئتم اعملوا ما شئتم فقد وجبت لكم الجنہ او فقد غفرت لكم، اے صحابہ اے غزوہ بدر میں شرکت کرنے والے، جو چاہے آج کے بعد تم عمل کرو، اللہ تبارک و تعالی نے تمہارے لیے جنت واجب کر دی ہے اور تمہاری مغفرت فرما دی ہے۔ میرے اسلامی بھائیو، نیکیوں پر مداومت، نیکیوں کی حفاظت، یہ علی ایمان کی شان ہے، اور خوف آخرت اور اللہ تبارک و تعالی سے تعلق، اپنا احتساب، اپنا مناقشہ، اپنے ایمان کی فکر کرنا، یہ صالحین کا سرمایہ ہے اور پچھلے کامیاب ترین لوگوں کی علامت و نشانی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا کرنی چاہیے، الہ العالمین تو ہم تمام مسلمانوں کو نیکیوں کی توفیق عطا فرما، اور نیکیوں کے کام اور نیکیوں کے اعمال کی حفاظت اور اس پر مداومت کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ تو اہل اسلام کی حفاظت فرما، تو اسلام کی حفاظت فرما، تو مظلوم و بے سہارا لوگوں کی دستگیری اور ان کی فدیفر یاد رسی فرما۔ یا رب العالمین، جو لوگ دنیا میں ظلم و زیادتی کی زندگی گزار رہے ہیں، اللہ تو ان کی غیب سے مدد فرما، اپنے لشکروں سے ان کی مدد فرما، مسلمانوں کی جان و مال اور عزت و آبرو کی حفاظت فرما۔ جو مسلمانوں کے دشمن ہیں، تیرے دین کے دشمن ہیں، یا رب العالمین تو ان کو نیست و نابود کر دے، ان کے غرور کو، ان کو ناپاک عزائم کو خاک میں ملا دے۔ یا رب العالمین جو بیمار ہیں انہیں شفا یاب کر دے، اور جو اس دنیا سے حالت ایمان میں اٹھ گئے ہیں تو ان کی قبروں کو نور سے بھر دے، ان کے درجات کو بلند کر دے، ان کی مغفرت فرما دے۔ یا رب العالمین ہم مسلمانوں کو عزت و عافیت، امن و سلامتی اور صحت و تندرستی کی زندگی عطا فرما۔ جب تک ہمیں اس دنیا میں زندہ رکھ، اپنے دین کا سچا سپاہی بنا کر زندہ رکھ۔ خاتمہ ہو تو کلمہ توحید لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پر ہو۔ اقول قولی هذا فاستغفر الله لی ولکم لسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات والذکر الحکیم انه تعالی جواد ملک بر رؤوف رحیم۔ الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبر تكبيرا۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون۔ واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأهم وأكبر۔